में दाख़िल थी विया आहिनि। हुकूमत सां राजधानी ते हमिलो न करण जो मुआहिदो तय कयो वियो आहे। सदाती महल में तालिबान सां ॻाल्हियुनि दौरान उबूरी हुकूमत खे इक़्तिदार जी पुरअमन मुंतक़िलीअ जो मुआहिदो तय कयो वियो आहे। अफ़गान मीडिया मूजिबि सदाती महल में हुकूमत ऐं तालिबान विच में ॻाल्हियूं जारी आहिनि। अब्दुल्ला इन्हनि ॻाल्हियुनि जी टियाकड़ी करे रहियो आहे। मुल्ला बिरादर बि दोहा खां काबुल पहुची वियो आहे। अली अहमद जलाली खे अफ़गानिस्तान में नई हुकूमत जो सरबराह बणाइण जा इम्कान ज़ाहिर कया विया आहिनि। ब्रेकिंग न्यूज़ अवां सां शेयर कयूं पिया। तालिबान अफ़गानिस्तान जी राजधानी काबुल में दाख़िल थी विया आहिनि। हुकूमत सां राजधानी ते हमिलो न करण जो मुआहिदो तय कयो वियो आहे। हिन वक़्तु सदाती महल में ॻाल्हियूं हलंदड़ आहिनि। तालिबान सां ॻाल्हियुनि दौरान उबूरी हुकूमत खे इक़्तिदार जी पुरअमन मुंतक़िलीअ जो मुआहिदो तय कयो वियो आहे। सदाती महल में हुकूमत ऐं तालिबान विच में ॻाल्हियूं जारी आहिनि। इन्हनि ॻाल्हियुनि जी टियाकड़ी अब्दुल्ला करे रहियो आहे। मुल्ला बिरादर बि दोहा खां काबुल पहुची वियो आहे। अली अहमद जलाली खे अफ़गानिस्तान में नई हुकूमत जो सरबराह बणाइण जा इम्कान ज़ाहिर कया पिया वञनि। अहम तरीन ख़बर नाज़रीन अवां सां शेयर कयूं पिया। तालिबान अफ़गानिस्तान जी राजधानी काबुल में दाख़िल थी विया आहिनि। हुकूमत सां राजधानी ते हमिलो न करण जो मुआहिदो तय कयो वियो आहे। सदाती महल में तालिबान सां ॻाल्हियुनि दौरान उबूरी हुकूमत खे इक़्तिदार जी पुरअमन मुंतक़िलीअ जो मुआहिदो बि तय कयो पियो वञे। सदाती महल में हुकूमत ऐं तालिबान विच में ॻाल्हियूं जारी आहिनि। अब्दुल्ला इन्हनि ॻाल्हियुनि जी टियाकड़ी करे रहियो आहे। अफ़गान मीडिया जो चवणु आहे त मुल्ला बिरादर बि दोहा खां काबुल पहुची वियो आहे ऐं अली अहमद जलाली खे अफ़गानिस्तान में नई हुकूमत जो सरबराह बणाइण जा इम्कान आहिनि। तालिबान अफ़गानिस्तान जी राजधानी काबुल में दाख़िल थी विया आहिनि। हुकूमत सां राजधानी ते हमिलो न करण जो मुआहिदो तय कयो वियो आहे। ब्रेकिंग न्यूज़ अवां सां शेयर कयूं पिया। सदाती महल में तालिबान सां ॻाल्हियुनि दौरान उबूरी हुकूमत खे इक़्तिदार जी पुरअमन मुंतक़िलीअ जो मुआहिदो बि तय कयो पियो वञे। सदाती महल में हुकूमत ऐं तालिबान विच में ॻाल्हियूं जारी आहिनि। अब्दुल्ला इन्हनि ॻाल्हियुनि जी टियाकड़ी करे रहियो आहे। अफ़गान मीडिया जो चवणु आहे त मुल्ला बिरादर बि दोहा खां काबुल पहुची वियो आहे। अली अहमद जलाली खे अफ़गानिस्तान में नई हुकूमत जो सरबराह बणाइण जा इम्कान ज़ाहिर कया पिया वञनि। हिन वक़्तु काबुल जे सदाती महल में इक़्तिदार जी मुंतक़िलीअ बाबति ॻाल्हियूं जारी आहिनि। इन मामले ते ॻाल्हि ॿोल कयूं पिया। पेशावर मां सीनियर तजिया निगार इब्राहिम ख़ान साहब असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूद आहिनि। अस्सलाम वालेकुम इब्राहिम खान साहब। किस तरह देखते हैं आप अफगानिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल को? तालिबान इस वक्त काबुल में दाखिल हो चुके हैं। देखिए, अफगानिस्तान में जो कुछ हो रहा है ये कोई गैर मुतवक्का नहीं है, बिल्कुल इसी तरह होना था। और आप ये देखिए कि अफगानिस्तान में जब अमेरिकी अफवाज ने अपनी वापसी का ऐलान किया है तो इस ऐलान यानी अभी ये वापसी मुकम्मल नहीं हुई है। 11 सितंबर तक वो इससे आखिरी जो फौजी है उन्होंने कहा है कि वापस जाएगा, लेकिन इस ऐलान के सिर्फ 36 दिन के अंदर ही अंदर सूरत हाल ये हो गई है कि आज सुबह तालिबान जो है उनकी फौजें काबुल के बाहर पहुंच चुकी हैं और उन्होंने शहर का एक किस्म का आप ये कह सकते हैं कि मुहासरा कर लिया है। तो इस वक्त ज़ाहिर है जो एक सूरत हाल है जो इस वक्त अफगानिस्तान से जो ताज़ा तरीन इत्तला तो इसलिए नहीं आ सक रही हैं कि वहाँ जो हुकूमती कंट्रोल है उन्होंने वहाँ इंटरनेट भी इस वक्त बंद कर रखा है और जो इंफॉर्मेशन का फ्लो है वो पिछले एक घंटे से उस तरह नहीं है जो पहले उससे पहले इंफॉर्मेशन मिल रही थी। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जो अफगानिस्तान का जो सदारती महल है उसमें बातचीत जारी है और कोई ये भी शुनीद है कि एक वफ्द ऐसा भी है कि जो पाकिस्तान भी आ रहा है। तो इस वक्त अब ये नहीं कह सकते कि हालात कोई बिल्कुल वाज़े हो चुके हैं, लेकिन एक बात तय है कि अशरफ गनी हुकूमत जिसने इस सूरत हाल को बड़ा यानी मिसअंडरस्टैंड किया और उन्होंने हालात को समझने में उन्होंने कोई दानिशवरी नहीं दिखाई,
یہ سب ان کا کرا دھرا ہے، اور اس یعنی اشرف غنی حکومت کو اب ہر صورت میں جانا ہے، اور طالبان کا اقتدار جو ہے اس پہ بھی بات چیت ہوگی. لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا، اس وقت ظاہر ہے میڈیا میں ایک نام چلا آ رہا ہے کہ جو یعنی وہاں افغانستان میں علی احمد جلالی، اس کا نام دیا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے عبوری حکومت کے سربراہ ہو سکتے ہیں. تو یہ ابھی قبل از وقت ہے، ان چیزوں کی تصدیق نہیں ہو سکتی. اگرچہ علی احمد جلالی اس عبوری حکومت کے بھی سربراہ تھے جو 2001 میں یعنی 2002 میں معذرت چاہتا ہوں بون معاہدے کے بعد بنی تھی. تو یہ صورتحال ابھی واضح نہیں ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ اشرف غنی حکومت کا خاتمہ اب چند یعنی عملی طور پہ تو ہو چکا ہے، اس لیے کہ افغانستان کی جو 3 لاکھ فوج، جو امریکی صدر جو بائیڈن بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ وہ پیشہ ور فوج ہے، انہوں نے پیشہ ورانہ طور پہ انہیں ویل اکوپڈ کیا ہے. سارے جو لوازمات دیگر تھے جو ایک فوج کے ہوتے ہیں وہ بھی انہیں دیے. لیکن اس کے باوجود بھی یعنی افغان فوج کا یہ عالم ہے کہ اس وقت ابھی جو تازہ ترین ایک اور صوبہ طالبان نے فتح کر لیا ہے، تو اب 34 میں سے 26 صوبے جو ہیں طالبان نے فتح کر لیے ہیں. اور ان یعنی جہاں جہاں بھی طالبان گئے ہیں تو افغان فوجیوں نے لڑنے کی بجائے زیادہ تر نے انہوں نے باقاعدہ معافی نامے لکھ کے دیے ہیں اور اپنی جان بخشی کروا کر اپنی جان چھڑائی ہے. جی، آپ نے جیسے ذکر کیا اشرف غنی کا، ابراہیم خان صاحب، اشرف غنی نے اپنے بیانات میں یہ کہا کہ طالبان سے کسی بھی طرح وہ مذاکرات نہیں کریں گے اور آخر حد تک طالبان کے خلاف جنگ کریں گے. لیکن اب صورتحال اکثر تبدیل ہے، معاہدہ جو ہے وہ طے پا رہا ہے اس وقت صدارتی محل کے اندر. کس طرح دیکھتے ہیں آپ صورتحال کو، خاص طور پر جیوگرافیکل جو سچویشن ہے پاکستان اور افغانستان کے تناظر میں؟ دیکھیے، بنیادی طور پہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ طالبان جہاں جہاں بھی جا رہے ہیں تو وہاں بغیر لڑے انہیں فتح مل رہی ہے، اور بالکل یعنی جو افغان فوج ہے یہ عملی طور پہ ریت کی دیوار ثابت ہو رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ پچھلے 40 سال میں دیکھیں تو افغانستان میں مختلف حکومتیں آئیں جس میں کوئی ایسی تھی کہ جسے کمیونسٹ سپورٹ تھا، کوئی ترقی پسند خود کو کہلاتے تھے، لیکن صرف ایک حکومت ایسی رہی ہے افغانستان میں جو طالبان کی حکومت تھی، جس کے دوران یعنی امن تھا وہاں. تو مکمل طور پہ جو امن اگر دلا سکتے ہیں تو افغان عوام کی اکثریت اب اس بات پہ کنونس ہے کہ اگر افغانستان میں کوئی امن لا سکتا ہے تو وہ طالبان ہیں. یہی وجہ ہے کہ جہاں جہاں بھی طالبان جا رہے ہیں انہیں مزاحمت دیکھنے میں نظر نہیں آ رہی. پھر اس وقت طالبان جو ہے وہ انتہائی مضبوط اس وجہ سے ہیں کہ انہوں نے جو ایران کے ساتھ جو سرحد لگتی ہے، جو علاقہ لگتا ہے، وہ بھی ان کے کنٹرول میں. اسی طرح ازبکستان اور تاجکستان سے جو ان کی سرحد ملتی ہے وہ بھی ان کے کنٹرول میں ہے. اور آج صبح جو پاک افغان بارڈر ہے جو تورخم کی، اس پہ یعنی یہ جو افغان صوبہ پاکستان کی مغربی سمت میں ہے، یہ ہے افغان صوبہ ننگرہار. تو اس کا بھی انہوں نے کنٹرول حاصل کر لیا، اور پاک افغان سرحد جو خیبر پختونخوا سے یعنی متصل ہے وہ بھی ان کے قابو میں آ چکی ہے. اسی طرح اگر ہم بات کریں کہ جو کوئٹہ کی سمت یا بلوچستان کی طرف جو افغان سرحد ملتی ہے تو وہ بھی پہلے سے ہی طالبان کے قبضے میں ہے. تو جو اس وقت بیرونی دنیا کے ساتھ جتنا رابطہ ہے اس پہ وہ رابطے جو ہیں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ طالبان کے کنٹرول میں ہیں. اور طالبان میں جو بیرونی جو کمک کے ذرائع ہیں اور جس طرح جو بھی ان کے اگر افغان حکومت سے کوئی حمایتی بھی تھے تو ان سارے راستوں پہ طالبان کا قبضہ ہے اور طالبان کے کنٹرول میں ہے. تو اس حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جو ممکنہ یعنی معاہدہ ہوگا تو اس میں ظاہر ہے ڈومیننٹ جو عنصر ہوگا وہ طالبان کا ہی ہوگا. لیکن طالبان نے جو آج صبح جب افغان دارالحکومت کے باہر وہ پہنچے تو انہوں نے ایک جو عام اعلان کیا وہ ایک یعنی جو غیر معمولی بات ہے جو ان کے حوالے سے آپ دیکھیں تو انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ ہم زبردستی کابل کو خالی نہیں کریں گے. دوسرا پھر انہوں نے عام معافی کا اعلان کیا. جی.
عام طور پہ یہ ان کے ساتھ یہ چیز نفی کی جا چکی ہے کہ طالبان جو ہیں سخت گیر ہیں اور ماضی میں انہوں نے اپنے جو مخالفین ہیں انہیں بے دردی سے کچلا بھی تھا، لیکن اس دفعہ صورتحال یہ اکثر مختلف ہے۔ تو یہ جو عام اعلان یعنی معافی کا اعلان کیا اور انہوں نے کہا کہ زبردستی ہم کابل پہ قبضہ نہیں کریں گے، یہ بہت اہم چیزیں ہیں، اور یہ اس بات کی طرف علامت ہے کہ طالبان نے یہ سیکھ لیا ہے کہ بیرونی دنیا کے خود کو یعنی قابل قبول بنانے کے لیے انہوں نے کیا کرنا ہے۔ تو یہ سب سے اہم بات ہے۔ دوسری طرف اشرف غنی کے بارے میں ظاہر ہے ابھی وہ اقتدار میں ہی تھے، تو جو پشاور میں یہاں ان کے کونسلر تھے افغانستان کے ڈاکٹر عمر داخلوال، تو انہوں نے بھی چند دن پہلے یہ کہا تھا کہ اشرف غنی نے امور سلطنت جو ہیں وہ بڑے یعنی ایک غیر میچور انداز میں چلائے، اور اگر وہ تھوڑی دانش مندی سے کام لیتے تو حالات بہتر ہو سکتے تھے۔ اشرف غنی نے شاید نوشتہ دیوار نہیں پڑھا، کیونکہ وہ چند ایسے لوگوں کے نرغے میں تھے جو انگریزی تو اچھی بول سکتے تھے، لیکن افغانستان کے جو امور ہیں ان پہ نہ تو ان کی نظر تھی نہ ان کی گرفت تھی۔ تو اشرف غنی انہی لوگوں کے نرغے میں رہے، اور انہوں نے جب شروع میں طالبان چاہ رہے تھے کہ وہ ان سے بات چیت کریں تو اس وقت اشرف غنی کترا رہے تھے بات چیت کرنے سے، اور پھر اب موقع ایک ایسا آیا کہ جب افغانستان کے میں حالات ان کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی، تب انہوں نے مذاکرات کی بات کی طالبان کے ساتھ۔ تو ظاہر ہے تو یہ وقت گزر چکا تھا، جو بس تھی وہ ان سے نکل گئی۔ تو اب تو صورتحال یہی ہے کہ جو بھی ہوگا اور جس طرح ہوگا اس میں طالبان جو ان کا ڈومیننٹ عنصر ہوگا وہ جس طرح چاہیں گے افغانستان کا امن جو ہے اسی طرف جائے گا۔ لیکن یہ بات ابراہیم خان صاحب، آپ نے جیسے ذکر کیا اشرف غنی نے افغانستان میں صرف وہی حکومت قائم، جی ابراہیم خان صاحب آپ نے جیسے ذکر کیا کہ اشرف غنی نے امیچور طریقے سے حکومت چلائی جو کہ ان کی ناکامی کا سبب بنی، تو اشرف غنی کی بیک پر تو امریکہ تھا، مطلب یہ ناکامی آپ سمجھتے امریکہ کی ہے؟ جی بالکل، ظاہر ہے اگر آپ اس طرح سے دیکھتے ہیں، اصل میں جو اشرف غنی کو یہ بتایا گیا اور اشرف غنی کی جو ارد گرد لوگ تھے وہ انہیں یہی کہتے رہے کہ بھئی آپ ایک منتخب جمہوری صدر ہیں۔ جی تو افغانستان میں جمہوریت ابھی اس قدر مضبوط نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ خود کو جمہوری صدر کہہ لیں گے اور پورا افغانستان جو ہے وہ آپ کے پیچھے لگ جائے گا۔ افغانستان کی جو صورتحال ہے وہ خود اشرف غنی کی سمجھ میں اس لیے نہیں آئی کہ افغانستان تو جنگی سرداروں کے چھوٹے چھوٹے جنگی سرداروں کی وہاں اپنی اسٹیٹس ہیں، ہر اس میں اسٹیٹ میں ہر ایک جنگی سردار جو ہے وہ عملی طور پر وہاں کا حکمران ہوتا ہے، اور ان کی یہ جو چھوٹی چھوٹی جو ریاستیں تھیں تو ان کی عملداری اگر ختم ہوئی تھی تو وہ صرف اور صرف طالبان کے دور میں ختم ہوئی تھی، کیونکہ طالبان نے جس طرح اسلامی سے سزائیں دی اس سے لوگوں میں خوف بیٹھا اور انہوں نے یعنی یہ جو اپنے طریقہ ہے یہ ختم کر دیا۔ اب جب آپ امریکہ کی جس طرح بات کر رہے ہیں تو امریکہ کے آنے سے آپ پہلے تو یہ تعین کرنا چاہیے کہ امریکہ نے جو افغان حکومت قائم رکھی تھی اس کی عملداری کہاں تھی۔ تو اس کی عملداری اگر آپ عملی طور پہ دیکھیں تو ایک تو چونکہ امریکہ کی اپنی ضرورت تھی تو جو سرحدات تھی اس سے کسی حد تک اس پہ یعنی چیک رکھا گیا، اس پہ قابو رکھا گیا۔ دوسری طرف جو عملی طور پہ جو اشرف غنی حکومت یا اس سے پہلے کرزئی اقتدار میں تھے تو یہ حکومت جو تھی یہ صرف ایک تو مانگے تانگے کی سیکیورٹی پہ چل رہی تھی، جی دوسرا اس کی عملداری جو تھی کابل سے چند میل سے آگے ختم ہو جاتی تھی، یعنی وہاں کوئی اسی طرح جو جنگی جیسے جو سردار ہیں جو علاقے کے لوگ ہیں جو زور اور اثر رکھتے ہیں وہ ان کی چھوٹی چھوٹی اسٹیٹ تھیں اور یہ اسی طرح چل رہی تھی۔ تو اب افغانوں نے بھی انہیں یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ طالبان ہی جو ہیں وہی یہ جو چھوٹی چھوٹی جنگی ریاستیں اور جو چھوٹے چھوٹے یعنی اس میں عملداریوں میں افغانستان بٹا ہوا تھا اس سے اگر کوئی ختم کر سکتا ہے تو وہ صرف طالبان ہی ہیں۔ تو اس لحاظ سے افغانستان
میں جو ہے امریکہ تو ظاہر ہے امریکہ جس طرح اب آپ یہ دیکھیے کہ امریکہ نے خاص کر باگرام ایئر بیس جو سب سے جدید ترین جنگی لحاظ سے تمام تر لوازمات سے لیس تھا، اسے انہوں نے کس طرح خالی کیا. وہ ظاہر ہے ان کی جس طرح وہ چھوڑ کے گئے رات کی تاریکی میں بتیاں بجھا کر ساری، تو اس سے یہ تو ایک واضح ثبوت ہے کہ ایک شکست خوردہ فوج جو ہے وہ اسی طرح دم دبا کر وہاں سے بھاگی ہے. حالانکہ اگر وہ کوئی باضابطہ یا کوئی اچھی صورتحال ہوتے تو وہ اس سے ان کی واپسی اس سے زیادہ بہتر ہوتی. اچھا ابراہیم خان صاحب، پرامن منتقلی جو اقتدار کی اس وقت ہونے کو ہے، معاہدہ جو ہے وہ طے پا رہا ہے، مذاکرات چل رہے ہیں. امریکہ نے یہ کہا، جو ان کے کرنٹ صدر جو بائیڈن، انہوں نے کہا کہ اسامہ بن لادن کی موت کے بعد انہوں نے اپنے اہداف جو ہے وہ حاصل کر لیے تھے، ان کو اسی وقت کامیابی مل چکی تھی. اس وقت تک پھر امریکی فورسز جو ہے وہ افغانستان میں کیا کر رہی تھیں، اور امریکہ نے خاص طور پر کیا کھویا کیا پایا؟ دیکھیے یعنی ایک جو اسامہ بن لادن جو ہے اس کی لاش کو کر کے اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ اچیو کر لیا، اسے تو آپ یکسر نظر انداز کر دیں. آج بھی القاعدہ موجود ہے، اس کے سلیپر سیل موجود ہیں، ٹارگیٹڈ وارداتیں آج بھی ہو رہی ہیں. ان کا دائرہ کار چونکہ امریکی جس طرح محفوظ طریقے سے اور اس میں رہتے تھے، انہیں نشانہ بنانا افغانستان میں اتنا آسان نہیں تھا. اتنی زیادہ سیکیورٹی میں وہ رہتے تھے. انہوں نے اپنی سیکیورٹی کے علاوہ جو یعنی جو جنگی سامان یا سیکیورٹی کی جو ذرائع ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک ڈیفنس لائن کے طور پر افغان فوجیوں کو اپنے ساتھ رکھتے تھے. جو افغان آرمی کے جو فوجی تھے وہ انہیں ایک اپنی ہیومن شیلڈ کے طور پہ رکھتے تھے، تو انہیں اتنا آسان نہیں تھا وہاں نشانہ بنانا. جی آپ یہ دیکھیے کہ جب افغانستان پر حملہ کیا گیا اس وقت بھی طالبان ایک متحارب فورس تھے، اور آج بھی طالبان کا مقابلہ کوئی نہیں کر رہا. تو یہ کسی طور پہ بھی یہ معیار نہیں ہے کہ ایک اسامہ بن لادن کو ختم کرنے سے انہیں کوئی فتح مل گئی. فتح جو ہے وہ اس وقت ہوتی کہ اب اگر جس طرح جو بائیڈن مسلسل کہہ رہے ہیں کہ افغان فوج کو وہ باقاعدہ ٹرینڈ کر کے آئے ہیں، انہیں ان کی اس حد تک انہوں نے تیاری کر دی ہے کہ وہ ملک کو دفاع کر سکتے ہیں، تو وہ فوج کہاں ہے؟ تو یہ اگر اسامہ بن لادن کے مارے جانے سے یہ فوج زیادہ اہم یہ تھا کہ افغانستان میں امریکہ ایک ایسی فوج چھوڑ کے جاتا کہ آج طالبان سر نہ اٹھا سکتے. جی ابراہیم خان صاحب اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ نگار ہیں اور سابقہ سفیر ہیں جی آر بلوچ صاحب، ان سے بھی بات چیت کریں گے. السلام علیکم جی آر بلوچ صاحب. السلام علیکم صاحب. مہربانی وقت ڈنو کیوں پہ ڈسو افغانستان کی صورت حال ان وقت طالبان جو مکمل طور تے تے چجے پر اکثریتی علاقن میں کنٹرول ہے، کابل تے بھی طالبان جو کنٹرول ان وقت تائیں تھی چکو ہے. صدارتی محل میں گالیوں انن پیو، افغان میڈیا جو چون ہے اشرف غنی कंहिं भी वक़्तु इस्तीफ़ा भी ॾेई सघे थो. जी बिल्कुलु, मुंहिंजे ख़्याल हाणे जेका इतलात आयूं तव्हां वटि बि हूंदियूं त हिकिड़ी तालिबान जी टीम जेका आहे सा सदारती महल जे अंदरि वेही हिकिड़े हैंडओवर जेको काबुल खे करणो आहे, छाकाणि जो बाक़ी त पूरो अफ़गानिस्तान तक़रीबन हुन जे हथ में अची वियो आहे. मां सवाइ कुझु प्रोविंसिस जेके जाबली आहिनि अहम न आहिनि स्ट्रेटेजिकली, त उन लिहाज़ सां हाणे फ़क़ति हिकिड़ी फॉर्मेलिटी रहिजी वई आहे जंहिंमें हू हैंड ओवर कंदा. छाकाणि जो तक़रीबन एॾो वॾो मुल्क, वॾो शहर आहे, 5 मिलियन खां मथे माण्हू हुन में रहनि था अफ़गानिस्तान में, त उन लिहाज़ सां सभिनी जो इहो इंटरनेशनल प्रेज़ेंस बि आहे ऐं फाइनेंशियल हब बि आहे. त मां कोन थो सम्झां त अफ़गान तालिबान चाहींदा त इहो काबुल जी लाइफ डिस्टर्ब थिए, उन खां पोइ जेका बाद में सूरत हाल थी सघे थी उनखे उहो कंट्रोल न करे सघंदा. त मुंहिंजे ख़्याल आहे त लॻे ईअं थो त हिकिड़ी इंटरम जेका हुकूमत आहे सा ठहंदी ऐं शायदि हिकिड़ो रिकन्सिलिएशन वारो डेलीगेशन पाकिस्तान में मुतवक़ा आहे या पुॼी चुको आहे इस्लामाबाद में, ऐं इहो फ़ख्र पाकिस्तान खे हासिल आहे त हू इन पीस प्रोसेस में शामिल आहे. ऐं अहिड़ी हुकूमत हाणे थींदी, अहिड़ो हूंदो, अहिड़ी शख़्सियत हूंदी जेका सभिनी खे क़ाबिल क़बूल हुजे. सो हाणे असां एज़ अ फ्रेंड ऑफ अफ़गान पीपल, एज़ आर नीबर, असांजूं दुआऊं, असांजूं नेक ख़्वाहिशूं
अफगानिस्तान सां आहिनि त हाणे इहो मामिलो सभ खां वॾी ॻाल्हि आहे त उहा जेका वॾी जंग सभिनी सिविल वॉर जी की पेशगोई कई पई उहा अल्हम्दुलिल्लाह न थी, उनखे तमामु पीसफुल तरीक़े सां तमामु जेके परफॉर्मेंसिस आहिनि से तालिबान जे हवाले थी विया ऐं हाणे काबुल बि तक़रीबन थी वियो आहे, सिर्फ़ु फॉर्मेलिटी रहिजी वई आहे उनखे हैंडओवर जी जेका बि लॻे थी त अॼु जी राति में 12 बजे ताईं या उन खां पहिरियां कुझु कलाकनि में इंशाअल्लाह कंप्लीट थी वेंदी ऐं अलाह कंदो त अफ़गानिस्तान वरी पंहिंजी ज़िंदगी ऐं अफ़गानी मां जेके असांजा भाउ आहिनि से पंहिंजी ज़िंदगी पंहिंजी मर्ज़ी मुताबिक़ पंहिंजे कानून जे मुताबिक़ हलणु शुरू कंदा। इन सां पाकिस्तान जी इहा ई ख़्वाहिश रही आहे ऐं इहा ई रहंदी। जी अरवर साहब, अवां जीअं ज़िक्र कयो त ॾिसणो इहो पवंदो त हाणे कहिड़ी शख़्सियत थी नई हुकूमत संभाले जेका सॼे ख़िते खे क़ाबिल क़बूल हुजे, त इम्कानी तौर ते नालो जेको साम्हूं अचे पियो उहो अचे पियो अली अहमद जलाली जो, जेको 2002 में बि अफ़गानिस्तान में हुकुमरान हो। कीअं पिया ॾिसो उनजो सियासी प्रोफाइल जेको आहे कीअं आहे ऐं ख़िते में उनखे केतिरो क़ाबिल क़बूल सम्झो वेंदो? मुंहिंजे ख़्याल त इहो बेसिकली हेड ऑफ स्टेट त आहे, सिंबल हूंदो आहे, लेकिन इहा तव्हांखे बि ख़बर आहे असांखे ख़बर आहे त हाणे मुकमिल तरह सां कंट्रोल तालिबान जे वटि आहे, छाकाणि जो फोर्स उन्हनि वटि आहे ऐं सभ खां वॾी ॻाल्हि आहे त इन्हनि तालिबान खे हिन वक़्तु जेको आहे सो अवाम जी ताईद हासिल आहे, जेका सभ खां वॾी अवामी ताईद सभ खां वॾी ताक़त हूंदी आहे ऐं उहा ताक़त हिन वक़्तु तालिबान वटि आहे। त उन लिहाज़ सां मां सम्झां थो त जेको बि नॉन कंट्रोवर्शियल नालो ईंदो उहो हिकु लिहाज़ सां अफ़गानिस्तान खे हिन मुश्किल वक़्त मां अॻिते कढंदो ऐं मुंहिंजे ख़्याल इंटरनेशनल पावर्स बि इहे चाहींदा त जेको बि हुजे काबुल में करे हिनखे गवर्न, लेकिन काबुल वरी दुबारा हिकिड़े सिविल वॉर तरफ़ न वञे ऐं हिते अमन अचे, पीस अचे ऐं वरी जेको आहे सो हिकिड़ी फेल स्टेट न थिए, बल्कि इन स्टेट खे कामयाबु स्टेट बणाइणो आहे, अहिड़ी स्टेट जेका लॉ ऐं कानून जे मुताबिक़ हले थी, रूल्स मुताबिक़ हले थी ऐं अहिड़ो गहवारो न थिए जंहिंमें ॿाहिरि जा माण्हू अची ॿियनि मुल्कनि ते हमला कनि। सो आई थिंक इहो सभिनी जे इंट्रस्ट में आहे हिकिड़ो पुरअमन अफ़गानिस्तान, हिकिड़ो प्रॉस्परस अफ़गानिस्तान, हिकिड़ो स्टेबल अफ़गानिस्तान अॻिते हली क़ाइमु थी सघे। ठीकु आहे। जी अरवर साहब, पेशावर मां जेके सीनियर तजिया निगार आहिनि इब्राहिम ख़ान, उन्हनि इहो ख़्यालु ज़ाहिर कयो, उन्हनि चवणो त अफ़गानिस्तान मां हिकिड़ो वफ़द जेको आहे हिन मौजूदा सूरत हाल ते उहो पाकिस्तान ईंदो ऐं पाकिस्तान जी अहम शख़्सियतुनि सां मुलाक़ातूं बि कंदो। कीअं पिया ॾिसो इम्कानी तौर ते पाकिस्तान जो कहिड़ो रद्द अमल साम्हूं अची सघे थो इन मौजूदा सूरत हाल ते? वारो रोल हमेशह अदा कयो आहे। पाकिस्तान हमेशह इहो चयो आहे त अफ़गानिस्तान जे माण्हुनि खां अलावा जेकॾहिं कंहिंखे इंट्रस्ट आहे अफ़गानिस्तान जे पुरअमन रहण में, सुकून में ऐं त उहो पाकिस्तान आहे, छाकाणि जो के बि मसइला अहिड़ा थींदा अफ़गानिस्तान में त उहो पाकिस्तान जो ते उन्हनि जो डायरेक्ट इम्पैक्ट थिए थो। त पाकिस्तान हिकिड़ो पॉज़िटिव जो किरदारु आहे सो अदा करे रहियो आहे ऐं कंदो रहंदो। जी अरवर साहब, अवां बि टेलीफोन लाइन ते ई रहिजो काइंडली। पेशावर मां सीनियर तजिया निगार आहे, लेकिन न रही सघां त बेहतर देयर इज अनदर कॉल कमिंग। ठीक है, थैंक यू सो मच जी अरवर साहब टाइम न्यूज़ सां ॻाल्हि ॿोल करण जे लाइ, वॾी महिरबानी अवां जी। नाज़रीन, नई मामले ते ॻाल्हि ॿोल कयूं था। लाला अली अकबर खान सीनियर तजिया निगार आहिनि जिन असांखे हिन ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम और वेलकम करते हैं आपको लाला अली असगर खान साहब, अली अकबर खान साहब, माफ़ कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। किस तरह देखते हैं आप अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को, क्या इम्पैक्ट देखते हैं आप जोग्राफिकल जो स्ट्रेटेजिकल सिचुएशन है इस वक्त? जी, इस वक्त सूरत हाल यही है कि अमलन तालिबान ने जो है वो अफगानिस्तान का कंट्रोल हासिल कर लिया है और आज जो है सूबे तो पहले ही बिना किसी मुज़ाहमत के फतह कर चुके थे और आज काबुल में वो तालिबान इस वक्त दाखिल हो गए हैं और जितने भी स्ट्रेटेजिक लोकेशंस है तो वहाँ पर उन्होंने कंट्रोल हासिल कर लिया है। और इस वक्त तालिबान की जानिब से जो है अपने लोगों को एक पैगाम भी जारी किया गया है और उसमें कहा गया है कि आप लोग जो है वो जो दफातर है या जितने भी सरकारी इमारतें हैं तो उनके बाहर ही रहे और अंदर ना जाए, उस वक्त तक इंतज़ार करे जब तक पुरअमन इंतकाल इख्तिदार का कोई ऐलान नहीं किया जाता। और इस वक्त जो है उन्होंने अमलन कंट्रोल हासिल कर लिया है और दफातर और
सरकारी इमारतों में इसलिए भी नहीं अंदर दाखिल हो रहे क्योंकि फिर बैन अल-अक़वामी कम्युनिटी को एतराज़ होगा और उनकी हुकूमत जो है उन पर तहफ़्फ़ुज़ात होंगे कि उन्होंने कब्ज़ा कर लिया है। तो इस वक्त पूरा अफ़गानिस्तान जो है कंट्रोल में है तालिबान के, और सदर अशरफ गनी जो है वो इस वक्त अपने सदारती महल तक महदूद हो गए हैं। और हमारे ज़राए के मुताबिक इस वक्त बातचीत भी चल रही है कि किस तरीके अफ़गानिस्तान के मुस्तक़बिल का फैसला किया जाए, इंतकाल इक़्तिदार का तरीक़ेकार वज़ा किया जाए और एक उबूरी हुकूमत कायम की जाए। तो इस वक्त ये सारी चीज़ें ज़ेर गौर है और आइंदा जो है अब महीने दिने नहीं बल्कि घड़ियाँ इम्पोर्टेंट है कि कब जो है हालात बदलेंगे, लेकिन तालिबान ने अपना जो कंट्रोल जो है वो अफ़गानिस्तान पर हासिल कर लिया है। जी, अशरफ गनी के हवाले से ये खबरें आ रही हैं कि किसी भी लम्हे अशरफ गनी जो है वो अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे सकते हैं। तालिबान ने आम माफ़ी का ऐलान भी किया हुआ है और इस वक्त सदारती जो महल है उसके अंदर मुज़ाकरात भी जारी हैं। क्या देखते हैं आप जो नाम मुतवक्का तौर पर सामने आ रहे हैं अली अहमद जलाली, आपके पास क्या खबर है, कौन बनेगा अफ़गानिस्तान का नया सरबराह? जी मेहताब, बिल्कुल आपने ठीक कहा, और जो है अशरफ गनी पे प्रेशर जो है वो बहुत बढ़ गया है और अब उनके पास टाइम नहीं है। होना तो ये चाहिए था कि कुछ दिन कबल वो बैठ जाते और इक़्तिदार बचाने के बजाय अफ़गानिस्तान के मुस्तक़बिल बचाने का सोचते और वो सारे फरीक़ैन बैठ जाते तालिबान के साथ और कोई इंतकाल इक़्तिदार का कोई तरीक़ेकार वज़ा करते। लेकिन जो है शायद वो भी ये सोच नहीं रहे कि किस तरीके से जो है तालिबान काबुल पर आ जाएंगे। तो अब बिल्कुल उनका किसी भी वक्त इस्तीफ़ा आ सकता है और जो मुतवक्के नाम अहमद का आपने बताया बिल्कुल यही इस वक्त जो है मुख्तलिफ हल्कों में ज़ेर गौर है। इसके साथ साथ अब्दुल्ला जो है वो अफ़गानिस्तान में काफ़ी सरकर्दा अहम सियासी और डिप्लोमेटिक रहनुमा है, तो वो भी 2-3 दिनों से कोशिशें कर रहे हैं कि सालसी का किरदार जो है इसके बीच में अदा करे, लेकिन फिलहाल अहमद का नाम जो है वो सामने आया हुआ है और अब ये देखा जा रहा है कि किसको, क्योंकि इसके अफगानिस्तान की सूरत हाल में फरीक़ैन भी शामिल है, जिस तरीके से मतलब जो है रशिया है, चाइना है, पाकिस्तान है, अमेरिका है, मुख्तलिफ ममालिक इसके अंदर जो है, तो ये अब जो है जायज़ा लिया जाएगा कि किस तरीके से जो है मुल्क को लेके आगे जाए, क्योंकि अगर इस बार स्ट्रेटजी भी तालिबान की मुख्तलिफ रही है और जो कि बिल्कुल ठीक है, जो 90 की दहाई में और चढ़ाई करते और वहाँ पर कब्जा करते, तो इसलिए फिर बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी पर उनको तहफ़्फ़ुज़ात थे और उन पर हमला हुआ, उनके इक़्तिदार को ख़त्म किया गया। तो इस बार स्ट्रेटजी बिल्कुल मुख्तलिफ है, वो जा रहा है और अभी तक जो है हुनरीज़ी भी बहुत ज़्यादा नहीं हुई, बल्कि जहाँ भी गए तो लोगों ने उनको वेलकम कहा। और अफ़गान जो नेशनल सिक्योरिटी का बड़ा जो है चर्चा किया जा रहा था, कोई 3 लाख से ज़ायद फौज और उस पर इतनी इन्वेस्टमेंट की गई थी, तो बिल्कुल कोलैप्स कर गई है और उन्होंने किसी भी जगह कहीं भी मुज़ाहिमत नहीं की। लाला अली अकबर साहब, एक जानिब इस वक्त पुरअमन मुज़ाकरात जो है वो जारी हैं, यूएन में शामिल मिशन में जो अमला है उस समेत अमेरिकी मिशन को भी पुरअमन तरीके से मुंतकिल किया जा रहा है, लेकिन जाते जाते भी अमेरिका की जानिब से ये बयान सामने आया कि अगर कोई नुकसान पहुँचा तो वो फौरी तौर पर एक्शन लेंगे। किस तरह देखते हैं आप अमेरिका के हालिया बयानिए को और अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकी मिशन को? जी, मुझे ये जो है एक तरह से मतलब जो है बयानात ही सामने आ रहे हैं, क्योंकि तालिबान ने कोई 3-4 दिन पहले वाज़ेह किया था कि अमरीकी और जो दीगर लोग हैं गैर मुल्की, वो जो है अफगानिस्तान से जाने में ओजलत ना करें और सही तरीके से जो है वो जाए, क्योंकि उनको कुछ नहीं कहा जाएगा। और इस स्टेज पर भी जो है तालिबान ये समझते हैं कि उन्होंने अगर कुछ इस तरह की हरकत की तो उसका जो है दुनिया में इम्पैक्ट अच्छा नहीं जाएगा। बाकी जहाँ तक अमेरिका की जो धमकी की बात है, तो इस वक्त वो बेसोध बेअसर है, क्योंकि जब से उन्होंने ऐलान किया तो अफगानिस्तान को उन्होंने तालिबान के हवाले ही कर दिया था और यही वजह है। ताहम मुझे नहीं नज़र आ रहा कि तालिबान की जानिब से कोई इस तरह की हिकमत अमली अपनाई जाएगी कि वो अमरीकियों पर हमला करे या कोई और गैर मुल्कियों पर हमला करे, और वो चाहते हैं कि जो फतह उन्होंने हासिल कर ली है तो दुनिया उसको एक्सेप्ट करे, और इसी तरीके से जो है वो अपनी हिकमत अमली पर चल रहे हैं। अच्छा, तोरखम बॉर्डर बंद है, उस पर भी तालिबान का कब्जा है,
پاکستان مسلسل اس پیس پروسیس میں شامل رہا ہے اور پاکستان کا بڑا اہم رول بھی سامنے آیا، خاص طور پر وزیر اعظم عمران خان ہمیشہ اور بارہا یہی کہتے رہے کہ افغانستان کو باہر سے ڈکٹیٹ کیا ہی نہیں جا سکتا۔ کس طرح دیکھتے ہیں صورتحال کو؟ پاکستان حکومت کے حوالے سے پاکستان کا کیا رد عمل امکانی طور پر سامنے آ سکتا ہے اس موجودہ سچویشن پہ؟ جی، ترہم بارڈر آج جو ہے ان طالبان نے کنٹرول اس پہ حاصل کر لیا ہے، اور یہ اپنی ریٹ دکھانے کے لیے ہو سکتا ہے کچھ دنوں تک یہ بند رہے۔ جہاں تک پاکستان کا سوال ہے تو پاکستان کا موقف ہے کہ افغانستان میں جو ہے وہ امن ہو اور مذاکرات کے ذریعے اس مسئلے کا حل نکالا جائے، اور اسی سلسلے میں وزیر اعظم عمران خان نے کافی اہم رول بھی ادا کیا، اور ان کا اسی بات پر زور تھا کہ جو ہے پرامن طریقے سے انتقال اقتدار ہو، اور جو اشرف غنی کا طالبان نے کہا تھا کہ مطلب وہ مستعفی ہو تو اس کے بعد ہی ہم سوچیں گے، تو پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر عمل دخل ہو، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ افغانستان جو ہے وہ پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ملک ہے، اور گزشتہ ایک دہائی سے تو بالکل جب سے ہندوستان نے وہاں پر پینیٹریشن کی تھی اور این ڈی ایس کے ساتھ ملا ہوا تھا تو زیادہ تر کارروائیاں افغانستان سے ہی پاکستان کے اندر ہو رہی تھی۔ تو جب افغانستان میں امن ہوگا تو ہمارا جو ان کے ساتھ شیئرنگ بارڈر ہے تقریباً 2400 کلومیٹر، اور جس پہ ہم نے باڑ بھی لگا دیا ہے، تو اسے یہ جو ہمارا یہ بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ یہ محفوظ تصور ہوگا جب تک افغانستان میں امن ہوگا۔ تو پاکستان کے مفاد میں ہے، اور پاکستان چاہتا بھی ہے، اپنا رول بھی ادا کر رہا ہے طالبان کے ساتھ بھی، اور جو دیگر اسٹیک ہولڈرز ہیں تو ان کو بھی مطلب مائل کیا جاتا رہا ہے کہ جو ہے پرامن طریقے سے انتقال اقتدار ہو۔ اچھا، پاکستان کے علاوہ جو ایک اور اہم پڑوسی ملک ہے بھارت، اس کو کس حد تک قابل قبول ہوگی افغانستان کے اندر یہ اقتدار کی منتقلی اور طالبان کی حکومت؟ دیکھیے، اب یہ سب سے زیادہ جو نقصان غیر ملکی ممالک کو ہوا وہ ہندوستان کو ہوا۔ افغانستان طالبان کے آنے میں، اور جو ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کی تھی، اور یہ ان کے لیے ایک اسٹریٹجک لوکیشن تھا پاکستان کے خلاف، اور وہاں پر مطلب جو ہے انہوں نے این ڈی ایس میں بھی اپنے اور جو افغان نیشنل آرمی تھی تو ان کو بھی تربیتیں دی تھی۔ تو یہ اسٹریٹجک جو لوکیشن یا پوائنٹ تھا تو یہ بھارت سے جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ اب جہاں تک مطلب جو ہے افغانستان ہندوستان کو ماننے کی بات ہے تو یہ بالکل کوئی جمتی نہیں ہے، کیونکہ وہ یہاں سے وہ چلے گئے اور ان کو نکالا گیا ہے، اور اب یہ طالبان کا ہی اختیار ہوگا کہ وہ ان کو کس حد تک ان کے ساتھ تعلقات رکھتے ہیں اور کس طریقے سے مطلب جو ان کو کریں گے، لیکن وہ ایک پڑوسی کی حیثیت سے میرے خیال میں رکھیں گے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ طالبان کے لیے زیادہ ماضی میں اہم رہا ہے، اور اب بھی جو ہے مختلف اوقات میں وہ اب پاکستان کے دورے کر چکے ہیں، اور جو ہے پاکستان نے بھی نہایت اہم اور پازیٹیو رول ادا کیا ہوا ہے۔ تو اس لیے ہم نہیں سمجھتے کہ جو ہے اس وقت بھارت کے ہاتھ میں کچھ ہے کہ وہ طالبان پر اثر رسوخ بڑھائے یا ان کو جو ہے کوئی اپنے مطالبات منوائے۔ تو پاکستان کے لیے یہ اچھے دن ہو سکتے آنے والے، کیونکہ اب جو بھارت کا رول تھا وہ تقریباً ختم ہو گیا ہے۔ اچھا، آپ نے جس طرح کہا کہ امید یہ کی جا سکتی ہے کہ افغانستان کے اندر اب اچھے دور کا آغاز ہوگا، طالبان کی جو موجودہ صورتحال ہے یا کامیابی ہے اس میں افغانستان کے عوام نے بہت بڑا کردار ادا کیا ہے، طالبان کی سپورٹ کی۔ آپ کا اپنا تجزیہ کیا ہے؟ کس قدر خوشائند ثابت ہوگی یہ تبدیلی، اور خطے پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے لالا؟ جی بالکل، جس بات کی طرف آپ نے نشاندہی کی اور یہ سمجھا جا رہا تھا انٹرنیشنل کمیونٹی کی جانب سے اور مختلف ممالک کی جانب سے کہ جو ہے طالبان جو ہے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا اور خونریزی ہوگی اور بڑی تعداد میں مہاجرین کی آمد بھی پاکستان اور دیگر پڑوسی ممالک کو متوقع تھی، لیکن بالکل جو ہے عوام ساتھ دیا اور جہاں بھی وہ گئے تو انہوں نے ان کو ویلکم کیا، اس لیے وہ آگے بڑھتے رہے اور آج جو ہے دارالخلافہ کابل تک جو ہے وہ پہنچ گئے۔ جہاں تک مطلب جو ہے اس کی بات ہے کہ اس کے کیا اثرات ہوں گے،
تو اگر حکمت عملی سے کام لے اور اب تک جس طریقے سے طالبان جو 90 کی دہائی تھی اور اس بار ہم دیکھ رہے ہیں جس طریقہ کار اپنا رہے، اگر اسی حکمت عملی پر چلے تو بالکل اس کا جو ہے افغانستان کے مستقبل کو فائدہ ہوگا۔ اور اگر وہ پھر سے وہی 90 کی دہائی والی جو سختیاں ہے جیسے کہ خواتین کے حوالے سے تھی یا مطلب یہ طلبہ کے حوالے سے تھی یا اور چیزیں تھی، اگر وہ اسٹریٹجی پہ چلتے ہیں تو پھر انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے نہیں ہوں گے، اور فی الحال جو ہے افغانستان اپنے پاؤں پر بھی کھڑا نہیں ہے، ان پہ امدادوں کی ضرورت ہوگی۔ تو اسی حکمت عملی کو جو ہے وہ جاری رکھے کہ کس طرح دنیا کے ساتھ انہوں نے چلنا ہوگا، تو پھر جو ہے جب امن ہوگا، کیونکہ افغانستان میں امن جو ہے وہ کبھی ہم نے نہیں دیکھا ہے، تاہم طالبان کی ریٹ ہوتی ہے تو وہ جس طریقے سے چاہتے ہیں اسی طریقے سے مطلب جو افغانستان کو لے کے جاتے ہیں۔ تو اس بار بھی ہم یہی توقع کر رہے ہیں کہ جو ہے طاقت کے ساتھ ساتھ وہ تدبر اور اسٹریٹجی سے بھی کام لے، اور جو افغان عوام نے سفر کیا ہے تو طالبان اس کو جو ہے مد نظر رکھے اور آگے اسی حکمت عملی کو اپنائے۔ جی بہت بہت شکریہ آپ کا لالا علی اکبر خان صاحب، آپ نے ٹائم نیوز کے ساتھ اپنا تجزیہ شیئر کیا۔ ناظرین جی آر بلور صاحب بھی افغانستان کی موجودہ صورتحال تے ٹائم نیوز سے ॻाल्हि ॿोल कई ऐं उन सां गॾोगॾु सीनियर तजज़िया निगार इब्राहिम ख़ान भी पंहिंजो तजज़ियो शेयर कियो। अफ़गानिस्तान जे सदारती महल में हिन वक़्तु ॻाल्हियूं जेके आहिनि उहे हलंदड़ आहिनि। इक़्तिदार जी पुरअमन मुंतक़िली जे हवाले सां मुआहिदो तय कयो पियो वञे ऐं ज़रियनि जो इहो चवणु आहे अफ़गान मीडिया जो ख़ासि तौर ते त कंहिं बि वक़्तु सदर अशरफ गनी पंहिंजे उहिदे तां इस्तीफ़ा ॾेई छॾींदो। इम्कानी तौर ते नओं जेको सरबराह हूंदो उन जो नालो साम्हूं अचे पियो, उहो आहे अली अहमद जलाली।